میں تحسین فاطمہ بنت محمد ایوب مرحوم طالبہ معہد ام المؤمنین میمونہ للبنات اسرہا آج کے اس مقابلہ جاتی و انعامی تقریب کے موقع پر عصر حاضر میں علم کی اہمیت و ضرورت کے عنوان سے نظم کے چند قیمتی و اہم اشعار آپ تمام قابل قدر سامعین و سامعات کی خدمت میں پیش کرنا چاہتی ہوں. ملاحظہ فرمائیں. وقت کی ضرورت سمجھ لو بن پڑھے اب گزارا نہیں ہے. وقت کی ابتدا لفظ اقرا سے یاروں جس کے قرآن کی ہو رہی ہو. ابتدا لفظ اقرا سے یاروں جس کے قرآن کی ہو رہی ہو. پڑھو اور پڑھ کر لکھو سب ورنہ تاریخ بدلی ملے گی. ہم ایک صبح سو کر اٹھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ الہ آباد اب پریاگ راج ہے. ہم ایک صبح سو کر اٹھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مغل سرائے اب دین دیالو اپادھیائے شہر ہے اور فیض آباد اب ایودھیا ہے. اس لیے تحسین یہ مصرع پڑھتی ہے اور آپ لوگوں سے دعا کی درخواست کرتی ہے. تم پڑھو اور پڑھ کر لکھو سب ورنہ تاریخ بدلی ملے گی. تم پڑھو اور پڑھ کر لکھو سب تم پڑھو اور پڑھ کر لکھو سب ورنہ تاریخ بدلی ملے گی. ہاں ورنہ تاریخ بدلی ملے گی. اب قلم اور کاغذ سے بڑھ کر اب قلم اور کاغذ سے بڑھ کر دوسرا کوئی چارہ نہیں ہے. وقت
के भी शेर बतौर खास समाअत फरमाएं। पढ़ने लिखने से सब कुछ बनेगा, दौर हाजिर भी और आखिरत भी। पढ़ने लिखने से सब कुछ बनेगा, दौर हाजिर भी और आखिरत भी। हाँ, पढ़ने लिखने से सब कुछ बनेगा, पढ़ने लिखने से सब कुछ बनेगा, दौर हाजिर भी और आखिरत भी। हाँ, दौर हाजिर भी और आखिरत भी। कब तलक रोते रोते कहोगे, कब तलक रोते रोते कहोगे, दौर हाजिर हमारा नहीं है। वक्त की है ज़रूरत समझ लो, बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। हर तरफ ज़ुल्म की साजिशें हैं, इनसे बचने की गर ख्वाहिशें हैं। हर तरफ ज़ुल्म की साजिशें हैं, इनसे बचने की गर ख्वाहिशें हैं। ओ हर तरफ ज़ुल्म की साजिशें हैं, हर तरफ ज़ुल्म की साजिशें हैं, इनसे बचने की गर ख्वाहिशें हैं। हाँ, इनसे बचने की गर ख्वाहिशें हैं। सिर्फ तालीम ही है सहारा, सिर्फ तालीम ही है सहारा, दूसरा कोई चारा नहीं है। वो ये ज़रूरत समझ लो, बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। न कोई रहनुमा ना हुकूमत, अब कोई भी तुम्हारा नहीं है, अब कोई भी तुम्हारा नहीं है। अस्सलामु अलैकुम। अरे हुनर वो सभी को हस्बे हाल देता है, अरे हुनर वो सभी को हस्बे हाल देता है, किसी किसी को रोशन ख्याल देता है। अरे हुनर वो सभी को हस्बे हाल देता है, किसी किसी को रोशन ख्याल देता है। देकर मर्तबा अनपढ़ जाहिल गंवार लोगों को, अरे देकर मर्तबा अनपढ़ जाहिल गंवार लोगों को, वो अक्लमंदों को हैरत में डाल देता है, वो अक्लमंदों को हैरत में डाल देता है। मुहतरम सामईन किराम, अभी आप सुन रहे थे जो नज़म पेश किया जा रहा था, इल्म के मुताल्लिक उसके अंदर बयान किया जा रहा था। जाहिर सी बात है कि अभी वक्त का तकाजा है और ये वक्त ये कह रहा है हमसे कि आप अपने बच्चों को ऊंची तालीम दीजिए, ऊंची शिक्षा दीजिए, अच्छी एजुकेशन से नवाजिए अपने बच्चों को, चाहे वो दीन की तालीम हो या दुनियावी की तालीम हो, कोई भी तालीम हो, अपने बच्चों को तालीम से आरास्ता और पैरास्ता कीजिए। अभी जाहिल लोगों का कोई चारा नहीं है इस दुनिया में, इस ज़मीन के अंदर, अभी इस दौर में। इसलिए अपने बच्चों को जहाँ तक हो सके तालीम दीजिए। दुनिया के अंदर तालीम से बढ़ करके, एजुकेशन से बढ़ करके, शिक्षा से बढ़ करके कोई दौलत नहीं है। दुनिया के अंदर आपने बड़े बड़े दौलतमंदों को देखा होगा, भले उसके पास दौलत है, माल है, रुपये पैसे हैं, जमीन जायदाद है, लेकिन अगर इल्म नहीं है तो वो कुछ भी नहीं है। वो दौलत, वो रुपया, वो पैसा, वो हर चीज, वो जमीन, वो जायदाद, वो मकामो, वो मर्तबा, वो सब बेकार है।
علم کی دولت دنیا میں سب سے بڑھ کر کی دولت ہے. جس نے علم حاصل کیا وہ دنیا کی سب سے بڑی دولت حاصل کر لیا ہے. وہ دنیا کی سب سے بڑی دولت حاصل کر لیا ہے. اسی کو شاعر نے کہا ہے کس خوب میں کہ میں ساتھ اپنے رکھتا ہوں یہ قیمتی گوہر, کہ میں اپنے ساتھ رکھتا ہوں یہ قیمتی گوہر, صدا دعاؤں کی جھولی میں بھر کے چلتا ہوں, صدا دعاؤں کی جھولی میں بھر کے چلتا ہوں. ارے زمانے کی بلاؤں سے ڈر نہیں لگتا, ارے زمانے کی بلاؤں سے ڈر نہیں لگتا. میں گھر سے جب سورہ یاسین پڑھ کے نکلتا ہوں, میں گھر سے جب سورہ یاسین پڑھ کے نکلتا ہوں. میرے بھائیوں, اس لیے علم ضروری ہے. ہر حالت میں آپ ایک وقت کی روٹی نہ کھائیں, آپ اپنا گزارا جیسے تیسے کر لیں, لیکن اپنے بچوں کے ایجوکیشن اور تعلیم میں کوئی کمپرومائز نہیں, کچھ نہیں. اپنے بچوں کو جہاں تک ہو سکے تعلیم دیجیے, اور اس تعلیم میں مقدم اور سب سے پہلے سر فہرست رکھیے تو دین کی تعلیم کو رکھیے, دین کی تعلیم کو رکھیے, اور دین کی تعلیم اپنے بچوں کو دیجیے. مسلمان بنائیے, اس کے بعد قرآن پڑھنا سکھائیے, پھر اس کے بعد آپ کو جو کچھ بنانا ہے بنائیے. ڈی ایم بنائیے, کمیشن بنائیے, کپتان بنائیے, جو بنانا ہے, انجینئر, پائلٹ, گریجویٹ, جو بنانا ہے سب بنائیے. لیکن اپنے بچے کو پہلے دین کی تعلیم سے آراستہ اور پیراستہ کر لیجیے.